अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। और आज की वीडियो आपके साथ शेयर करने लगे वही घर की रूटीन, वही क्लीनिंग हमारी, वही खाना पकाना, हर हाउस वाइफ का यही सारा कुछ होता है। उसके साथ साथ कोशिश होती है कि आपके साथ कुछ ना कुछ इतनी मुफीद चीज़ शेयर की जाए जिससे कि आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ हो। लास्ट वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की थी और इतने अच्छे मुझे कमेंट्स मिले कि ऐसे टॉपिक के ऊपर जब बात की जाए और उस पर पॉजिटिव चीज़ सामने लाई जाए तो कितना आसानी हो जाती है समझने वाले के लिए। और फिर हिस्ट्री के बारे में जब मालूमात होती है, दीन के ऊपर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनकी हमें हिस्ट्री नहीं पता होती। हम समझते हैं रोज़े ऐसे ही आ गए, कुरान पाक ऐसी आसानी के साथ आ गया और हज के फ़राइज़ हमारे पर ऐसे ही आ गए। बाद में दुनिया के निज़ाम के बहुत सारी चीज़ें हैं वो ऐसी एकदम से आई, ऐसे नहीं आई। उनके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि हमारी ज़िंदगियों में जब आना शुरू हुई हैं तो उससे पहले वो बहुत अजीब व गरीब तरतीब के साथ होती थी। खैर, आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ चीज़ें ऐसे शेयर करूंगी जिनमें आपको बहुत मज़ा आने वाला है और आपको बहुत फ़ायदा भी होने वाला है। क्योंकि रिवायात और अहादीस के हवाले से जब बात की जाती है तो वो होती है ना, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, वो वाली चीज़ होती है। साथ साथ मेरे दिल में भी उतर जाती है। मसरूफ़ियात आजकल इतनी ज़्यादा हुई हुई हैं कि आज तो मुझे उम्मीद ही नहीं थी कि मैं आपके साथ कोई वीडियो शेयर कर सकूं, लेकिन सोचा टाइम निकाल ही लूं। और अगर मैं नहीं करूंगी तो हो सकता है फिर मैं आगे नहीं करती चली जाऊंगी और ये नहीं जो होता है ना वो आपको और भी सुस्त करता जाता है। क्योंकि घर के बहुत सारे कामों के साथ जब आप अपने लिए ये वाला टाइम निकालते हैं तो ये बड़ा मखसूस टाइम होता है और स्पेशल टाइम होता है जो कि आप अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्ट होते हैं और उन तक अपना कोई ना कोई ऐसा अच्छा मैसेज कन्वे करने की कोशिश करते हैं जो उनको भी पसंद आए और आपको भी इसका फ़ायदा होने लग जाए। खैर, मेरा मकसद होता है सदका जारिया के तौर पे कोई ऐसी बात शेयर करना जो कि आगे चलकर और लोगों तक पहुंचे और उसका सवाब भी मुझे पहुंचे और आपको भी इसका सवाब पहुंचे। इसलिए वीडियो शेयर किया करें। वीडियो शेयर करने का ये फ़ायदा होगा। और भाई, आजकल हमारे घर में जो है आपको पता था, पहले हज की रवानियाँ थीं, फिर हज की वापसियाँ थीं, फिर हज की दावतें शुरू हुई और हज की दावतों के बाद अब सबके टूर शुरू हो गए नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ। माशाल्लाह काफ़ी बहन भाई हमारे निकल चुके हैं और जो अभी हमारी तरह हैं जिनके बच्चे यूनिवर्सिटियों में हैं, कोई कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे हैं, उनकी जो है ना समर वेकेशंस नहीं होती हैं। समर वेकेशन वाले जो होते हैं इस वक्त एंजॉय कर सकते हैं, जो जून जुलाई वाले होते हैं जिनके ऑफर इस वक्त ऑफ चल रहे होते हैं, तो वो लोग निकल चुके हैं। काफ़ी हम लोग भी उदास हैं, कराची पूरा उदास हो जाते हैं। हमारे कुछ बहन भाई ऐसे होते हैं जब जाते हैं तो हमें लगता है कि हमारा घर ही नहीं, हमारा पूरा कराची उदास होता है। और हम उनकी खैर खैरियत की दुआएं करने के साथ साथ उनकी वापसी की भी दुआएं करते हैं कि अल्लाह पाक उनको खैर से ले जाए और खैर से वापस लेकर आए। एक बात जो मेरे सामने से गुजरी थी ना, मैंने कहा सीरतुन नबी से मैं कुछ चीज़ें आपसे शेयर करती हूँ, ठीक है। मुस्तनद चीज़ें होती हैं, मेरी कोशिश होती है आपके पास में आएँ बाएँ इस तरह की कोई भी चीज़ ना शेयर करूँ जिसको आपको ढूंढने में मुश्किल हो। आप आराम से इन चीज़ों को देख सकते हैं जाके। ईमान के साथ अमल वाली बात है। एक दफ़ा हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान के साथ कोई अमल बताइए। फरमाया, जो रोज़ी अल्लाह ताला ने दी है उसमें से दूसरों को दें। अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, अगर वो ख़ुद मुफलिस हो? फरमाया, अपनी ज़बान से नेक काम करे। तो अर्ज़ किया, अगर उसकी ज़बान माजूर हो? तो फरमाया, मगलूब की मदद करे। अर्ज़ किया, अगर वो ज़ईफ़ हो, मदद की क़ुव्वत ना रखता हो? फरमाया, जिसका कोई काम करना ना आता हो उसका काम कर दे। मतलब जिसको कोई काम ना करना आता हो उसका काम कर दें। तो अर्ज़ किया, अगर वो ख़ुद भी ऐसे ही नाकार हो? फरमाया, अपनी इज़्ज़त रसानी से लोगों को बचाए रखे। ये है ईमान के साथ अमल का मामला। कितने सवालात होते थे और कितने ज़बरदस्त किस्म के जवाबात दिए जाते थे, किस तरह से मुतमईन किया जाता था और बात को एंड तक पहुंचाया जाता था। मतलब अपनी इज़्ज़त रसानी से लोगों को बचाए रखे, ईमान के साथ ऐसा अमल दिखाए वो अपना। और एहसान का शुक्रिया देखें, मैंने जब ये पढ़ा ना तो मैंने कहा हम लोग इसी तरह बोल देते हैं लेकिन हमें पता नहीं चलता कि कैसी चीज़ें। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स के साथ एहसान किया जाए वो अपने मोहसिन के हक़ में ये अल्फाज कहे, जज़ाकल्लाहु खैरन, यानी अल्लाह ताला तुझको जज़ाए खैर दे। तो उसने अपने मोहसिन की समझें पूरी तारीफ़ कर दी। हम कहते हैं हमारी तारीफ़ों में जो है ना बड़े बड़े पहाड़ खड़े कर दिए जाएं, दिन रात हमारे लिए जो है ना तारीफ़ों के पुल बांधे जाएं। भाई हमने कोई काम कर लिया अब तो उसके ऊपर जो है कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए जो हमें ज़रूर, जिससे हम सारा दिन महसूस होते रहें, खुश होते रहें, भाई हमारी तारीफ़ हो रही है। साहब की सबसे बड़ी तारीफ़ यही है कि अगर कोई आपको कहता है ना जज़ाकल्लाहु खैरन, अल्लाह ताला तुझको जज़ाए खैर दे, तो समझें आपकी बहुत बड़ी तारीफ़ हुई है।
اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے ہم سب کو۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا۔ کتنی بڑی اللہ پاک نے نا اس اشرف المخلوقات کو اہمیت دی ہے، لیکن اس کو اپنی اہمیت سمجھ ہی نہیں آتی۔ وہ اپنی اہمیت میں پریشان ہی رہتا ہے ہر وقت کہ اس کو اہمیت ہی نہیں ملی۔ خیر، یہاں پہ میں کلیننگ کر رہی تھی، ساتھ ساتھ چولہے کی صفائیاں تو ہوتی ہیں۔ اچھا، آپ کو پتہ ہے جیسے روم میں آؤ نا تو اگر آپ کی بیڈ شیٹ سیٹ ہوئی ہوئی ہے سمجھیں آپ کو پورا روم سیٹ لگتا ہے۔ اسی طرح کچن میں جاؤ، اگر آپ کا اسٹور کلین ہے نا آپ کو لگتا ہے آپ کا پورا کچن کلین ہے۔ بھلے سے آپ کاؤنٹر ٹاپ کلین کر رہے ہیں، کیبنٹ کلین کر رہے ہیں، لیکن آپ نے اپنے چولہے کو نہیں دیکھا، اس کو نیٹ کلین نہیں کیا، سمجھیں آپ نے اس چیز کو، اس کی بیسک کو اگنور کر لیا۔ تو جب آپ اسٹور کو کلین کرتے ہیں تو آپ کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ کا پورا کچن کلین ہو گیا، اور جب آپ بیڈ شیٹ سیٹ کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے پورا روم کلین ہو گیا۔ اس لیے ان دو چیزوں کا نا خصوصی خیال رکھا کریں۔ ہم تو بھائی بہت خصوصی خیال رکھتے ہیں، عادت ہو گئی ہمیں اس چیز کی اور کرتے ہی رہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں، میں اس وقت 1 بجنے والا ہے اور آج میں 1 بجے آپ کے لیے ویڈیو کا وائس اوور کر رہی ہوں، ورنہ عموماً میں 9-10 بجے تک اپنا کام ختم کر لیتی ہوں۔ لیکن خیر، کبھی کبھی اور ٹائم پہ کام کرتے ہوئے بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن مجھے اچھا فیل ہو رہا ہے، فریش فیل ہو رہا ہے۔ نہ کرنے سے تو بہتر ہوا کہ میں نے آپ کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسا شیئر کیا۔ باقی اپنی صحت کا بہت خیال کریں۔ اچھا، سب دیکھتے ہوں گے کیا ہے کولا پیپ ہے۔ یہ اس طرح کے ساشے ہیں جو کہ آپ کو ڈاکٹر ریکمنڈ ضرور کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے بڑا اچھا ہے، کیونکہ ایک ٹائم آپ کی باڈی جو ہے نا کیلشیم بنانا کم کر دیتی ہے، پھر یہ اس طرح کی آپ کو جو ہے نا چیزیں لینی پڑتی ہیں جو کہ آپ کو سپورٹ کر سکے۔ ظاہر ہے چلنے پھرنے کے لیے آپ کی ہڈیوں کو کیلشیم کی ضرورت تو ہے، لیکن باڈی اب اتنا کیلشیم نہیں بنائے، تو پھر آپ کے لیے اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، اور اس میں کولیجن ہے۔ کولیجن جو ہے وہ آپ کی اسکن کو بہت نیٹ کلین رکھتا ہے، آپ کے گلو کرتا ہے اسکن کو۔ جب آپ کے اندر اس طرح کی چیزوں کی ڈیفیشنسی سٹارٹ ہوتی ہے نا تو پھر آپ کو جو ہے اس طرح اوپر سے چیزیں لینی پڑتی ہیں، خود سے جو ہے نا اپنا ریفل کرنا پڑتا ہے اپنا معاملات کچھ اللہ پاک کی مدد کے ساتھ ساتھ، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو تھوڑا دلی سکون تو ہو ہی جاتا ہے کہ یار میں نے اپنے لیے کچھ نہ کچھ ایسا تو کیا ہے۔ آداب دعا کے اوپر ضرور ایک بات شیئر کرتی جاؤں۔ دعا کی سب سے بڑی پریشانی ہمارے یہاں یہ دکھائی جاتی ہے، ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی، ہماری دعا کو اتنا دیر ہو گئی، ہم تو دعا کر کر کے تھک گئے۔ آداب دعا کی ہے، یہ دعا کی عمدہ ترین آداب یہ ہے کہ حلال روزی کا ہونا، راز گوئی کی عادت رکھنا، دعا میں گڑ گڑانا، قبولیت کے لیے جلدی نہ کرنا، شروع میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا، آپ کے آل و اصحاب پر بھی سلام بھیجنا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو ملا کر ان کی ہتھیلیوں کو چہرے کے مقابل کرتے، اور ختم دعا کے بعد ہاتھوں کو چہرے پر ملنا بھی آداب دعا میں ہے، جبکہ نماز کی حالت کے علاوہ ہو۔ تو یہ دعائیں ہوتی ہیں، دعا کا طریقہ تک ہمیں سکھایا گیا ہے۔ تو ہر چیز کی چیز ہے، بڑا مزہ آتا ہے ایسی چیزوں کو پڑھنے کے بارے میں اور پھر اس پہ عمل کرنے کے بارے میں، کیونکہ آپ جو ہے نا سنت نبوی پہ عمل کر رہے ہوتے ہیں۔ سنت نبوی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے بارے میں بندہ یہ کہے کہ یہ نہیں ہو رہا میرا، وہ نہیں ہو رہا، سب کچھ ہوتا ہے۔ صرف اور صرف آپ کی اپنی ایک لگن ہوتی ہے، آپ کی ایک سچائی ہوتی ہے، آپ کا دل کا مطمئن ہونا ہوتا ہے، آپ کے ایمان کا مضبوط ہونا ہوتا ہے، اور آپ کے اندر تھوڑی سی صبر کا ہونا ہوتا ہے۔ اور خواتین میں تو میں کہتی ہوں صبر انتہا کا ہوتا ہے۔ ان کے صبر کے اوپر ہی ان کے گھر چلتے ہیں، ان کی کمپرومائزنگ کے اوپر ہی ان کے گھر چلتے ہیں۔ اگر عورتیں صبر نہیں کرتی تو آپ دیکھیں گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے ہیں، اولادیں بھٹک جاتی ہیں، کیونکہ آپ ایک پورے گھر کو تعمیر کر رہے ہوتے ہیں، اس میں اولاد ہے، اس کو بنا رہے ہیں۔ اگر آپ کو ٹوٹا پھوٹا آپ کی اولاد دیکھتی ہے تو ان کی بھی آنے والی زندگی ٹوٹی پھوٹی طریقوں سے گزرتی ہے۔ اگر آپ نے اسٹرانگ فیملی دیکھنی ہے نا اپنی، اس میں آپ کا صبر و کمپرومائز شامل ہوتا ہے، ورنہ انڈرسٹینڈنگ کو میں نہیں مانتی۔ ایک دو طرح کے زندہ رہنے والے انسان، ایک دو طرح کے ماحول میں رہنے والے لوگ، اور ایک دو طرح کی والدین کی اولادیں میاں بیوی جب بنتے ہیں تو پھر کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اتنی جلدی ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے؟ اس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں، آپ کی کمپرومائزنگ شامل ہوتی ہے، خصوصاً اس میں 90% عورت کی کمپرومائزنگ شامل ہوتی ہے جب ہی اس کا گھر چل رہا ہوتا ہے۔ عورتیں گھروں سے جو پیار کرتی ہیں، محبت کرتی ہیں، اس کے لیے بہت کچھ برداشت کرتی ہیں، اور پھر اسی سے ان کا گھر آگے بڑھتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب بہنوں کے اوپر، ہمارے بھائیوں پر اپنا رحم و کرم، اپنا فضل فرمائے، ہمارے آنے والی
نسلوں کو جو ہے اللہ پاک صدقہ جاریہ بنائیں. ہم اپنے بچوں کو ایسی چیزیں سکھا کے دنیا سے جائیں کہ پیچھے ہمیں اس بات کا غم نہ ہو کہ ہمارے پیچھے کوئی قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا موجود نہیں ہے. آداب تلاوت، آداب نماز، ہر چیز کے آداب اپنی اولاد کو بھی سکھائیں، خود بھی سیکھتے رہیں. سیکھنے کا عمل کبھی نہیں رکتا، یہ چلتا رہتا ہے. تو آئی ہوپ آپ کو میری پچھلی ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. دیں مجھے اجازت، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.